सबक नंबर 31 रेलवे इंजन का मूजिब जारज। अब से एक सदी कबलियों का सिल के करीब किसी मौज़े में एक मज़दूर रहता था। आमद कलील, अयाल कसीर, बमुश्किल गुज़रान होती। 1781 ईस्वी में उसके एक और बच्चा पैदा हुआ। इसरत की वजह से कम सुन्नी ही में मजदूरी पर लगा दिया। शाम के वक्त कोयलों के उहाते का फाटक भेड़ देता और पूर्ण यसिया रोज़ पाता। फिर शज़म खोदने लगा जिसकी उजरत 1.5 पैसा योमिया थी। एक दिन उस लड़के की बड़ी बहन टोपी खरीदने के लिए न्यू कासिल को चली। लड़का था इन दिनों ठाली बहन के साथ हो लिया। बहुत जुस्तजू के बाद लड़की को एक टोपी पसंद आई। कीमत पूछी तो इकट्ठे 2 आने। भला उस बेचारी के पास इतने दाम कहाँ। दुकानदार से कमी कीमत की ख्वाहिश की, मगर बेसूद नाचार आगे बढ़ी। फिर कहीं खातिर खा टोपी ना पाई। फिर वापस आई और हसरत भरी निगाहों से उसी टोपी को तकने लगी। दफातन जारज बोला, बहन ज़रा यहीं ठहरी रहना। ये कहकर चल दिया। राह देखते देखते पूरे 4 घंटे हो गए। लड़की बेचारी बहुत घबराई कि ज़रूर मेरे भाई पर कोई आफत आई। इसी तशवीश में थी कि देखा जारज हाँफता हुआ दौड़ा चला आ रहा है। दूर ही से चिल्लाया, लो बहन पैसे लाया। जारज ने अमीरों के घोड़े थाम कर ये पैसे कमाए थे और इसी काम में इतनी देर लगी थी, मगर आफरे उसकी हिम्मत पर के बगैर काम पूरा किए ना फिरा। अब दोनों खुश खुश दुकान पर गए, दाम हवाले किए और टोपी लेकर बड़े फ़ख्र के साथ अपने गांव को वापस आए। जब जारज 14 बरस का हुआ तो अपना आबाई पेशा इख्तियार किया, यानी कान के अंदर कोयला खोदने लगा, जिसकी मजदूरी 8 आने फी यौम थी। शराब खोरी और खेल तमाशों से उसे सख्त नफरत थी। अभी तक वो महज नाख्वानदा था, मगर इल्म व फ़न का ऐसा शाइक कि अपने मस्कन से 4 मील के फासले पर एक बड़े मियाँ के पास हिसाब सीखने कभी कभी जाता। बस 20 साल की उम्र तक खासा मुहासिब बन गया। इस असना में वो अपने काम में भी तरक्की करता रहा और ज़्यादा मजदूरी पाने लगा। अपनी शादी भी कर ली। उस ज़माने में किताबों की कीमत गिरा थी। उतना पसंदाज न होता कि पढ़ने के लिए किताबें खरीद सके, इसलिए मोची और दर्जी का पेशा करने लगा। जूतियाँ भी बनाता और कोट भी सीता। इन 2 पेशों की आमदनी से घर का काम चलाता और जो बचता उसकी किताबें खरीद लेता। कुछ अरसे के बाद वो इंजन चलाने वाले का नाइब हो गया। उसके कुल पुर्जों पर खूब गौर किया और कामिल वाक़ियत हासिल करने के बाद नमूने के तौर पर एक इंजन अपने हाथ से बनाया। उसमें एक ऐसी ईजाद की कि पहले इंजनों से उसका इंजन ज़्यादा काम देने लगा। अब उसकी तनख्वाह 12 रुपया फ़ी हफ्ता हो गई। एक बार इत्तफ़ाक़न उसके घर में आग लगी। हमसायों ने आग तो बुझा दी, मगर उस हंगामे में उसकी घड़ी, जो सारे असासा में एक अजीज़ चीज़ थी, ख़राब हो गई। उसकी दुरुस्ती में रुपया बहुत सर्फ होता था। नाचार अपने हाथ से उसको ठीक ठाक करके चलता किया।
پھر تو سب محلے والے اپنی گھڑیاں اس سے صاف کرانے لگے۔ موچی اور درزی کے علاوہ جارج گھڑی ساز بھی مشہور ہو گیا۔ اب جارج کو پھر ترقی ملی اور وہ انجن کا افسر مقرر ہوا۔ جہاں یہ کام کیا کرتا تھا اس کے قریب ہی ایک اور کان تھی۔ اس میں اتنا پانی بھرا کہ کام بند ہو گیا۔ محتکم کارخانہ سخت مایوسی کی حالت میں تھا۔ جارج بھی دیکھنے کو گیا اور بہت ہی غور و خوض کر کے بولا، 1 ہفتہ میں اس کو خشک کر سکتا ہوں۔ غرض وہ کام جارج کو سپرد ہوا تو 2 ہی دن میں کل کے ذریعے سے سارا پانی کھینچ ڈالا۔ اس خدمت کے صلے میں اس کو 1000 روپے کا انعام اور چیف انجینئر کا اہل مل گیا۔ 1812 عیسوی میں وہ انجن سازی کے کام پر مقرر ہوا۔ جب تک متحرک انجن ایجاد نہیں ہوا تھا، غایت درجہ کی غور و فکر کر کے اس نے ایک چلتا ہوا انجن بنا کر کھڑا کیا جو 15 جولائی 1814 عیسوی کو چلایا گیا۔ وہ 500 من وزن کے 8 جھکڑے فی گھنٹہ 4 میل کی رفتار سے جانے لگا۔ پھر ایک انجن اور پہلے سے بھی بہتر بنایا۔ سب لوگ اس کو حیرت کی نظر سے دیکھتے اور کہتے کہ ایک نہ ایک دن یہ ضرور پھٹے گا۔ اس زمانے میں ایک امیری آدمی کوئلے کی کان کا مالک تھا۔ اس کو کان سے محاذ تک کوئلہ پہنچانے کی اشد ضرورت تھی۔ اتفاقاً جارج سے ملاقات ہو گئی۔ اس نے ترغیب دی کہ تم کہو تو کان سے جہاں تک ریلوے بنا دوں۔ وہ راضی ہو گیا۔ چنانچہ 27 ستمبر 1866 عیسوی کو وہ 12 میل کی سڑک کھولی گئی۔ اسی وقت میں لیورپول اور پانسڑ والوں کو بھی مال تجارت کے جلد لانے اور لے جانے کی فکر لگی ہوئی تھی۔ اول تو تجویز ٹھہری کہ چند جھکڑوں کی قطار گھوڑوں سے کھنچوائی جائے۔ جارج سے بھی اس بارے میں مشورہ کیا۔ اس نے صلاح دی کہ ریل کی سڑک بناؤ اور متحرک انجن سے کام لو۔ یہ بات لغو سمجھی گئی۔ لوگوں نے اعتراض کیا، ان مہیب انجنوں کا دھواں ہوا کو زہریلا بنا دے گا، ان کے شعلے نباتات اور زراعت کو تباہ اور خوش پوش گھروں کو خاک سیاہ کر دیں گے۔ جارج تو دیوانہ ہے، اس کو متحرک انجن سی کی دھن لگی ہوئی ہے۔ مگر فرقہ تجار نے زر کثیر جمع کر کے جارج کو کام شروع کرنے کی اجازت دے دی۔ اول رستے کی پیمائش کے لیے ایک گروہ مقرر ہوا۔ وہ اپنا کام رات کو کیا کرتا کیونکہ دن میں قریب و جوار کے گنوار ان پر پل پڑتے تھے جن کو زمیندار واں اور تغلا نے ابھار دیا تھا۔ بارے خدا خدا کر کے پیمائش کا کام ختم ہوا اور پارلیمنٹ میں ریل بنانے کی غرض سے ایک قانون پیش کیا گیا، مگر فوراً نامنظور ہوا۔ ممبران پارلیمنٹ نے کہا، ہم واقف ہیں کہ اس رستے میں ایک عمیق دلدل ہے جس کی تہہ آج تک نہیں ملی۔ یہ کون دیوانہ ہے جو اس پر ریل بنانی چاہتا ہے؟ جارج کا دعویٰ تھا کہ یہ امر ممکن ہے۔ آخر 2 نامی انجیزوں نے اس کی رائے کی تصدیق کی۔ وہی مقرر پیش ہو کر منظور ہو گیا۔ اللہ عام لوگ اس کام کے حامیوں کو خبط الحواس ہی کہتے رہے۔ جارج نے ریل کی سڑک بنانی شروع کی۔ جب دلدل کی نبوت آئی تو 1000 جھکڑے پتھر اور مٹی کے اس میں ڈالے اور سب غائب ہوئے، حتیٰ کہ لوگ مایوس ہونے لگے۔ مگر جارج یہی کہتا رہا کہ اور ڈالو۔ آخر دلدل بھر گئی، سڑک بن گئی اور اس پر ریل بچھا دی گئی۔ پھر بھی لوگ اس کو مجنوں ہی کہتے رہے۔
جب سڑک مکمل ہو چکی تو ڈائریکٹروں نے اشتہار دیا کہ جو انجین فی گھنٹہ 10 میل چلنے والا انجن بنائے گا اس کو 5,000 روپے کا انعام دیں گے۔ جارج نے بھی اپنی بیٹی کی اعانت سے ایک انجن تیار کیا۔ امتحان کے روز 4 انجن پیش ہوئے، ہر ایک کی رفتار دیکھی گئی۔ جارج کا انجن جو 1 گھنٹے میں 25-30 میل چلا سب سے سبقت لے گیا۔ حکم ہوا کہ ایسے ہی 8 انجن اور بناؤ۔ بالآخر 15 ستمبر 1820 عیسوی کو پانسڑ اور لیور پل کے درمیان ریلوے کھولی گئی۔ اکثر نامی گرامی امراء اس وقت موجود تھے۔ یہ سب کچھ ہوا مگر جارج اور اس کے بیٹے کو عوام الناس پھر بھی وہمی خط دیوانہ اور پاگل ہی کہتے رہے۔